السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ مصری کے دوسرے لیسن کے ساتھ پھر حاضر ہوں۔ اس میں بھی ہم 10 نکات پہ بات کریں گے کراس کی علامت پر۔ نمبر 1، زہرہ کے ابھار پر کراس، یہ ہے آپ کا زہرہ کا ابھار جو کہ زندگی کی لکیر کو چھو رہا ہو۔ رشتہ داروں کی طرف سے تکالیف، زہرہ کے ابھار پر بڑا کراس، زندگی میں ایک ہی محبت۔ کمر کے میدان کے میدانی ابھار پر کراس، کمر کیا ہے؟ یہ ہے مون ماؤنٹ، چاند، اس کے ابھار پر کراس، وجہ مفصل۔ کمر کے ابھار کے زیر حصہ پر کراس، گردہ اور مثانہ کی تکلیف۔ نمبر 15، نمبر 3، سوری، پانچ، کمر کے ابھار پر کراس، توہم پرستی، ڈوبنے کا خطرہ، ذیابیطس، گٹھیا۔ نمبر 6، بڑی مثلث میں کراس، بڑی مثلث کہاں پہ ہوتی ہے؟ یہ جو آپ کا منی باکس بنتا ہے، یہ لائف کے ساتھ منی باکس جو بنتا ہے، ٹرائی اینگل، اس میں اگر کراس ہو تو قتل ہونے کا خدشہ، ڈاکو، زندگی میں تبدیلی، جھگڑالو فطرت، مقابلہ بازی، ویشی پن۔ مثلث کے بالائی زاویہ کے اندر کراس، مقدمہ بازی میں شمولیت۔ مثلث کے زیری حصہ کے اندر کراس، کامیابی میں تاخیر۔ زحل آپ کو پتہ ہوگا، یہ ہے زحل، زحل کے ابھار کے نیچے مستطیل میں کراس، خوش قسمتی سے بھرپور زندگی، مذہبی شخصیت، غیب دانی، یعنی کہ چھٹی حص کا تیز ہونا، علوم مخفی میں مہارت۔ انگوٹھے کی پہلی پور کے بلائی جانب کراس، ادھر پہ کراس، اخلاقیات کی کمی، جانور پر ذلالت، بے غیرتی، اور کیا کہا جائے، جو کہ آج کل کے ہمارے سیاستدانوں میں موجود ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، آپ کا اپنا پامس طارق شیخ۔